کہ آپ آتے ہیں لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں لوگ محفل کو سجاتے ہیں کہ آپ آتے ہیں محشر میں جب فرشتے محشر میں جب فرشتے عمل تولنے لگے محشر میں جب فرشتے عمل تولنے لگے تو نعتیں میرے حساب میں خود بولنے خود بولنے لگے سب سے بڑی نعت کیا ہے صلی اللہ علیہ وسلم